نماز میں السلام کے بجائے السلام علیکم یہ لوگ کہتے ہیں نا, جیسے یہ کہنا کیسا ہے؟ اگر کسی امام کی عادت ہی ایسی ہو کہ وہ بیچارہ السلام علیکم کہتا ہے تو ایسے سنائی دے تو نماز ہو جائے گی پھر اس طرح؟ کہ اصل طریقہ اور مسنون طریقہ تو یہ ہے کہ السلام علیکم کہا جائے, یعنی پورا جو سلام ہوتا ہے الف لام کے ساتھ ہی وہ کہا جائے. جی تو اگر کسی نے فقط سلام علیکم کہا ہے تو اس سے بھی نماز ہو جاتی ہے, لیکن یہ سنت طریقے کے خلاف ہے. ٹھیک ہے, اگر کوئی امام اس طرح کرتا ہو تو نماز تو ہو جائے گی, لیکن ان کو آہستہ سے کہیں چھپکے سے سمجھا دینا چاہیے کہ پورا لفظ جو ہے وہ ادا کرنا چاہیے السلام علیکم, تو وہ ظاہر ہے امام ہے وہ اس بات کو لے لیں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. کبھی یہ ہوتا ہے کہ وہ السلام کہہ دیتے ہیں لیکن حمزہ کو زیادہ واضح کر کے نہیں کہتا, تو جیسے انہوں نے کہا ہے کہ سننے میں, ہاں جی, تو ممکن ہے ان کو سننے میں غلط فہمی ہو رہی ہو, یہ بھی ایک ممکن ہے. ممکن ہے بالکل.